story. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلک و صحابک یا حبیب اللہ، الصلاة والسلام علیک یا نور اللہ وعلى آلک و صحابک یا رحمت للعالمین. اللہ کے فضل و کرم سے آج ہم نحمیر کا آغاز کر رہے ہیں. آج ہم نحمیر کا پہلا سبق پڑھیں گے. دعا ہے اللہ رب ذوالجلال ہمیں اس کتاب کو مکمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تو آئیے ہم اپنے پہلے سبق کا آغاز کرتے ہیں. انشاءاللہ اوپر دیکھ کے پڑھائیں گے، اور جو پڑھائیں گے وہ انشاءاللہ سمجھ بھی آئے گا اور فٹ بھی ہوگا. تو سب سے پہلے آج کا ہمارا جو سبق ہے اس کا جو آغاز ہو رہا ہے وہ لفظ سے ہو رہا ہے. نحمیر کتاب کے اندر لفظ سے کتاب کا آغاز ہو رہا ہے، اس لیے ہمارے سبق کا بھی آغاز لفظ سے ہوگا. اور آج کا ہمارا سبق لفظ سے شروع ہوگا، جملہ خبریہ پہ جا کے ہمارے سبق کا اختتام ہوگا. تو سب سے پہلے ہم پڑھنے لگے ہیں لفظ. لفظ کا لغت میں معنی ہے پھینکنا، چاہے وہ منہ سے ہو، چاہے وہ ہاتھ سے ہو، چاہے وہ جیسے بھی ہو، پھینکنا یہ لفظ کا لغت میں معنی ہے. لفظ کا اصطلاح کے اندر معنی یہ ہے کہ وہ آواز جو انسان کے منہ سے نکلے اور حروف پیدا ہوں اسے لفظ کہتے. وہ آواز جو انسان کے اور حروف پیدا ہوں اسے لفظ کہتے. لفظ کی دو قسمیں ہیں، لفظ مستعمل اور لفظ مهمل. جس کی قسمیں ہوں اسے مقسم کہتے. یہ مقسم ہے، اس کی دو قسمیں مستعمل اور مهمل. قسموں میں مقسم کا پایا جانا ضروری ہوتا ہے. وہ قسم ہی کون سی ہے کہ جس میں مقسم نہ ہو؟ قسموں میں مقسم کا ہونا ضروری. مستعمل یہ بھی قسم ہے لفظ کی، مهمل یہ بھی قسم ہے لفظ کی. مستعمل کی آسان تعریف کرنے لگا ہوں. با معنی لفظ کو مستعمل کہتے ہیں، بے معنی لفظ کو مهمل کہتے ہیں. لیکن ہوگا یہ بھی لفظ ہوگا، اور لفظ کی تعریف وہی جو میں نے پڑھائی اوپر، وہ آواز جو انسان کے منہ سے نکلے اور حروف پیدا ہو. اگر ان کا معنی ہے وہ آواز جو انسان کے منہ سے نکلی اور حروف پیدا ہوئے، اگر اس کا معنی ہے تو مستعمل، اگر اس کا معنی نہیں ہے تو مهمل. عربی کے اندر مستعمل لفظ کی مثال رجل، زید، داربا وغیرہ وغیرہ، اور مهمل کی عربی میں جاساقن ایک لفظ ہے. کیا ہے جاساقن؟ اس کا کوئی معنی نہیں ہے، لیکن انسان کے منہ سے آواز نکلی اور حروف پیدا ہوئے. دیزن، انسان کے منہ سے آواز نکلی حروف پیدا ہوئے، لیکن اس کا معنی، لہذا یہ مهمل ہے. مستعمل اور مهمل یہ دونوں ہماری زبان میں بھی چلتے ہیں، اردو میں بھی چلتے ہیں. جیسے ہم بولتے ہیں پانی، یہ مستعمل ہے. شانی یہ مهمل ہے. چائے مستعمل ہے. شائے یہ مهمل ہے. تو بہرحال لفظ کا میں نے پڑھایا آپ کو، لغت کے اندر کیا معنی ہے پھینکنا، اصطلاح کے اندر وہ آواز انسان کے منہ سے نکلے اور حروف پیدا ہوں. لفظ کی کتنی قسمیں؟ دو، مستعمل اور مستعمل با معنی لفظ کو کہتے ہیں، مهمل بے معنی لفظ کو کہتے ہیں. مستعمل کی مثال رجل، فارس وغیرہ. مهمل کی مثال جاساکن، دیزن وغیرہ. آگے ہم پڑھنے لگے ہیں جی. مستعمل کی دو قسمیں، مفرد اور مرکب. ہم مفرد کی تعریف پڑھیں گے، پھر مرکب کی تعریف پڑھیں گے. مفرد کی تعریف یہ ہے کہ وہ اکیلا لفظ
جو ایک معنی پر دلالت کرے، وہ اکیلا لفظ یہ مفرد کی کیا ہے؟ مرکب کی تعریف پڑھانے لگا ہوں، مرکب وہ لفظ جو دو یا دو سے زیادہ کلمات سے مل کر بنا ہو۔ تو میں نے آپ کو مستعمل کی دو قسمیں پڑھا دی، مفرد اور مرکب۔ مفرد وہ اکیلا لفظ جو ایک معنی پر دلالت کرے، مرکب وہ لفظ جو دو یا دو سے زیادہ کلمات سے مل کر بنا ہو۔ یہاں پڑھانے لگا ہوں کہ مفرد کا دوسرا نام کلمہ بھی ہے، مفرد کو کلمہ بھی کہتے ہیں۔ آگے کلمہ کی تین قسمیں، اسم، فعل، حرف۔ آپ کو میں ان تینوں کی قسموں کی تعریفیں پڑھانے لگا ہوں۔ اسم وہ کلمہ ہے جو خود بخود معنی پر دلالت کرے اور اس کا معنی تین زمانوں میں سے کسی ایک زمانے کے ساتھ ملا ہوا ناؤ، جیسے راجولن، یہ مثال ہے، راجولن، راجولن یہ ایک لفظ ہے، یہ لفظ ہے جو انسان کے منہ سے نکلا ہے اور حروف پیدا ہوئے، اور یہ با معنی ہے، بے معنی نہیں ہے کیونکہ اس کا معنی ہے۔ پھر یہ مفرد ہے، مرکب نہیں ہے، کیونکہ مرکب وہ ہوتا ہے جو کم از کم دو سے یا زیادہ سے بنا ہو، تو اس یہ دو کلمے نہیں ہیں۔ اب ہم نے دیکھنا ہے کہ یہ اسم ہے، فعل، حرف ہے، ان کی تعریفیں پڑھیں گے تو پتہ چل جائے گا۔ میں نے اسم کی تعریف پڑھا دی، دوبارہ پڑھا رہا ہوں۔ اسم وہ کلمہ ہے جو خود بخود معنی پر دلالت کرے اور اس کا معنی تین زمانوں میں سے کسی ایک زمانے کے ساتھ ملا ہوا ناؤ۔ راجولن اس کا معنی ہے آدمی، میں لکھتا نہیں ہوں ویسے سمجھا دیتا ہوں، راجولن کا کیا معنی ہے؟ آدمی۔ اب راجولن یہ کلمہ ہے اور خود بخود یعنی تنہا اپنے معنی، جو کون سا معنی ہے؟ آدمی، اس پہ کیا کر رہا ہے؟ دلال۔ اور وہ جو معنی آدمی ہے وہ تین زمانوں میں سے کسی ایک زمانے کے ساتھ ملا ہوا، اس کو کہتے اسم کی تعریف، میں نے آپ کو پڑھا دی اور راجل کے اوپر فٹ بھی کرا دی۔ فعل کی تعریف پڑھانے لگا ہوں۔ فعل وہ کلمہ ہے جو خود بخود معنی پر دلال کرے اور اس کا معنی تین زمانوں میں سے ایک زمانے کے ساتھ ملا ہوا ہو، جیسے دارابا، کیا مثال ہے؟ دارابا، دارابا کا معنی ہے مارا، میں اس نے نہیں نکال رہا، وہ تو پھر وہ مرکب ہو جائے گا اگر کہیں گے اس نے مارا، کیونکہ وہ دو کلمے بن جائیں گے، مارا۔ یہ دارابا معنی پر خود بخود دلا کر رہا ہے اور اس کا معنی تین زمانوں میں سے ایک زمانے کے ساتھ ملا ہوا ہے، وہ ماضی کے ساتھ۔ حرف کی تعریف پڑھنے لگا ہوں۔ حرف وہ کلمہ ہے جو خود بخود معنی پہ دلالت ہی نہیں کرتا، جو خود بخود معنی پر۔ تو میں نے تینوں کی تعریفیں پڑھ دی، اسم خود بخود دلالت کرتا ہے، فعل بھی خود بخود دلالت کرتا ہے، حرف خود بخود دلالت ہی نہیں کرتا، یہ دونوں سے جدا ہو گیا۔ اب یہ آپس میں جدا کیسے ہوں گے؟ کہ اس کا معنی تین زمانوں میں سے ایک زمانے کے ساتھ ملا ہوا نہیں، اور اس کا معنی تین زمانوں میں سے ایک زمانے کے ساتھ ملا ہوا ہے۔ ایک بات میں یہ دو شریک ہیں کہ اسم بھی خود بخود اپنے معنی پہ دلالت کرتا ہے، فعل بھی خود بخود اپنے معنی پہ، لیکن یہ دونوں سے اس بات میں ہی جدا ہو گیا کہ حرف اپنے معنی پہ خود بخود دلالت نہیں کرتا۔ آپس میں یہ جدا کیسے ہوں گے؟ کہ اسم کا معنی تین زمانوں میں سے کسی ایک زمانے کے ساتھ ملا ہوا نہیں ہوتا، فعل کا معنی تین زمانوں میں سے ایک زمانے کے ساتھ ملا ہوا ہوتا ہے۔ جی میں نے آپ کو یہ پڑھانے لگا ہوں، یہ میں نے آپ کو مفرد مکمل کرا دیا۔ مرکب کی میں نے تعریف پہلے بھی پڑھائی، پھر پڑھا رہا ہوں۔ مرکب وہ لفظ ہے جو دو یا دو سے زیادہ کلمات سے مل کر بنا ہو۔ مرکب کی دو قسمیں، مرکب مفید اور مرکب مفید وہ مرکب ہوتا ہے کہ جب بات کرنے والا بات کر کے خاموش ہو جائے، سننے والے کو کوئی خبر یا کوئی طلب معلوم ہو، اسے پتا چلے کہ کہنے والا کوئی خبر دے رہا ہے، اسے پتا چلے کہنے والا کوئی چیز طلب کر رہا ہے، اس کو کہتے ہیں مرکب مفید۔ پھر دوبارہ پڑھ رہا ہوں، مرکب مفید وہ مرکب ہے جب بات کرنے والا بات کر کے خاموش ہو جائے، سننے والے کو یا تو پتا چلے کہ یہ خبر دے رہا ہے، یا سننے والے کو پتا چلے یہ کوئی شاید طلب کر رہا ہے، اسے مرکب مفید کہتے ہیں۔ مرکب غیر مفید
وہ مرکب ہے. جب بات کرنے والا بات کر کے خاموش ہو جائے, سننے والے کو کوئی خبر یا کوئی طلب معلوم نہ ہو. مثالیں دے دیتا ہوں. مفید کی مثال, محمد رسول اللہ, یہ کلمہ شریف میں دوسرا حصہ, محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم, اس کا ترجمہ ہے محمد اللہ کے رسول ہیں. اب سننے والا کہے گا کہ یہ کہنے والا خبر دے رہا ہے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بارے میں کہ نبی پاک اللہ کے رسول ہیں, سننے والے کو خبر معلوم ہوگی. اگر ہم یہ کہیں اہدی, کیا کہیں, امر کا صیغہ قرآن پاک فاتح شریف میں, تو اب کوئی بندہ سنے گا تو وہ کہے گا یار یہ بندہ مخاطب سے ہدایت مانگ رہا ہے, یا مخاطب اللہ تعالیٰ کی ذات ہے. تو بہرحال مرکب مفید وہ مرکب ہے, یہ مرکب ہے. اب اگر کوئی بندہ کہہ دے یہ مرکب ہے, یہ بھی اس کے اندر انت ضمیر ہے. مرکب مفید وہ مرکب ہے, بات کرنے والا بات کر کے خاموش ہو جائے, محمد رسول اللہ, خاموش ہو گئے, اب سننے والے کو کیا معلوم ہوگی, خبر. میں نے کہا اہدی, سننے والوں کو پتہ چل جائے گا یار یہ کوئی شاید طلب کر رہا ہے, اس کو کہتے مرکب مفید. اور مرکب غیر مفید, بات کرنے والا بات کر کے خاموش ہو جائے, سننے والے کو کوئی خبر یا کوئی طلب معلوم نہ ہو, نہ خبر معلوم ہو نہ طلب معلوم ہو, اسے کہتے مرکب غیر مفید. جیسے غلام زید, غلام زید, اب اس کا ترجمہ زید کا غلام, کیا پتا وہ آیا ہے گیا ہے بیٹھا ہے اٹھا ہے کھایا اس نے پیا, یہ کوئی پتہ نہیں ہے, اسے کہتے ہیں مرکب غیر مفید. یاد ہو گیا, میں پھر دہرانے لگاؤں ایک مرتبہ. سب سے پہلے ہم نے پڑھا لفظ, اس کا لغوی معنی پڑھا پھینکنا, اصطلاحی معنی وہ آواز جو انسان کے منہ سے نکلے اور حروف پیدا ہو. اس کی دو قسمیں, مستعمل اور محمل. مستعمل با معنی لفظ کو کہتے ہیں, محمل بے معنی لفظ کو کہتے ہیں. مستعمل کی دو قسمیں ہم نے پڑھی, مفرد اور مرکب. مفرد کی تعریف ہم نے پڑھی, وہ اکیلا لفظ جو ایک معنی پر دلالت کرے. مرکب وہ لفظ جو دو یا دو سے زیادہ کلمات سے مل کر بنا ہو. مفرد کا دوسرا نام ہم نے پڑھا کلمہ. کلمہ کی تین قسمیں پڑھی, اسم, فعل, حرف. اسم وہ کلمہ ہے جو خود بخود معنی پہ دلالت کرے اور اس کا معنی تین زمانوں میں سے ایک زمانے کے ساتھ ملا ہوا نہ ہو. فعل وہ کلمہ ہے جو خود بخود معنی پر دلالت کرے اور اس کا معنی تین زمانوں میں سے ایک زمانے کے ساتھ ملا ہوا ہو. مثالیں بھی پڑھ لی. حرف وہ کلمہ ہے جو خود بخود معنی پہ دلالت ہی نہ کرے. مرکب کی دو قسمیں, مرکب مفید, مرکب غیر مفید. مرکب مفید وہ مرکب ہے جب بات کرنے والا بات کر کے خاموش ہو جائے, سننے والے کو یا خبر معلوم ہو یا کوئی طلب معلوم ہو. جیسے مثالیں ہم نے پڑھ لی. مرکب غیر مفید وہ مرکب ہے جب بات کرنے والا بات کر کے خاموش ہو جائے, سننے والے کو کوئی خبر یا کوئی طلب معلوم نہ ہو. آخری بات پڑھانے لگا ہوں آج کے سبق کی, ہمارا پہلا سبق ہے نو میر کا. مرکب مفید کا نام جملہ اور کلام بھی ہے. مرکب مفید کا یہ دو نام اس کے اور ہے مرکب مفید کے, کون کون سے؟ ایک نام اس کا ہے جملہ اور ایک نام اس کا ہے کلام. یہ دو نام ہیں مرکب مفید کے. تو آج کے لیے اتنا ہی سبق کافی ہے, تو انشاءاللہ دوسرا سبق پھر پڑھیں گے, جملہ سے آگے ہم پڑھیں گے. اللہ اللہ